اعوذ باللہ من الشیطان العین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کلاس فرسٹ کے اسٹوڈنٹ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. آج ہم نے دوسرے لیکچر میں آپ کو یعنی صفحہ نمبر جو 17 ہے وہاں سے آپ نے آپ لوگوں کو پڑھانا ہے. تو صفحہ نمبر 17 پہ تصویروں کے نام پڑھ کر پورے جملے پڑھیے. یہاں پہ کچھ تصویریں دیے ہوئے ہیں تو آپ نے تصویر کے نام کو پڑھنا ہے اور جملے کو جو ہے نا مکمل کرنا ہے, جملہ پورا بچہ سے. سب سے پہلے یہاں پہ ہے گلاب. گلاب مت توڑ, یعنی گلاب ایک پھول کا نام ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اسے یہاں پہ لکھا ہے کہ گلاب مت توڑ, گلاب کو مچک زرین. کرسی, یہ کرسی ہے تو کرسی ہم نے پڑھنا ہے. کرسی کی برے کرسی نے ایسی کرسی اچھی ہے, کرسی اچھی تو گیلا تو کرسی بہت اچھی ہے, کرسی اور گیلا دکھ زرین یعنی بہتر ہے. قلم لال ہے, جو قلم کا یہ جو کلر ہے اس کا کلر کیا لال ہے. تو ہم نے یہ پڑھنا ہے قلم لال ہے, قلم پو مرپو دکھ. کتا دھوڑا, یہ کتے کا تصویر بنایا ہے تو کتا, یہ کتا ہوا ہے, کتا دوڑا یعنی چیز بنگ تنگ سر. چڑیا شاخ پہ بیٹھی ہے, یہاں پہ چڑیا کا تصویر بنایا تو ہم نے چڑیا اس کو پڑھنا ہے. چڑیا شاخ پہ بیٹھی ہے, چڑیا بیو یلدق پہ کا دکھ سے دکھ شاخ ہو گیا, یلدق یعنی درخت پہ جو شاخ ہوتا ہے, یلدق درشن دوڑا آتا ہے اردو کے شاخ درشس. دم, یہ دم کی تصویر بنایا ہے, دن میم پیش دم. دم بڑی ہے یعنی جمعہ کافی ریمو یعنی چھو دکھ سر بڑی ہے زبان کافی ان. تو نیچے کچھ سوالات دیے ہوئے ہیں,